نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما. باب فضل الزهد في الدنيا والحث على التقلل منها وفضل الفقر. زهد في الدنيا کی فضیلت اور دنیا کو کم حاصل کرنے پر رغبت دلانا اور فقیری کی فضیلت کا بیان. قال اللہ تعالی انما مثل الحیات الدنیا کما ان انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض مما یأکل الناس والانعام حتى اذا اخذت الارض زخرفها وزینت وظن اهلها انهم قادرون عليها اتاها امرنا ليلا او نهارا فجعلناها حسيدا كأن لم تغن بالامس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. ارشاد خداوندی ہے، دنیا کی زندگی کی مثال بارش کسی ہے کہ ہم نے اس کو آسمان سے برسایا، پھر اس کے ساتھ سبزہ جسے آدمی اور جانور کھاتے ہیں مل کر نکلا، یہاں تک کہ زمین سبزے سے خوشنما اور آراستہ ہو گئی، اور زمین والوں نے خیال کیا کہ وہ اس پر پوری دسترس رکھتے ہیں. ناگہاں رات کو یا دن کو ہمارا حکم یا عذاب آ پہنچا تو ہم نے اس کو کاٹ کر ایسا کر ڈالا کہ گویا کل وہاں کچھ تھا ہی نہیں. جو لوگ غور کرنے والے ہیں ان کے لیے ہم اپنی قدرت کی نشانیاں اسی طرح کھول کھول کر بیان کرتے ہیں. وقال تعالى وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَا إِنْ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَتَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ حَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا الْمَالُ وَالْبَنُونَ زِينَةُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ أَمَلًا. نیز فرمایا اور ان سے دنیا کی زندگی کی مثال بھی بیان کر دو، وہ ایسی ہے جیسے پانی جسے ہم نے آسمان سے برسایا تو اس کے ساتھ زمین کی رویدگی مل گئی، پھر وہ چورا چورا ہو گئی کہ ہوائیں اسے اڑاتی پھرتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. مال اور بیٹے تو دنیا کی زندگی کی رونق اور زینت ہیں، اور نیکیاں جو باقی رہنے والی ہیں وہ ثواب کے لحاظ سے تمہارے پروردگار کے ہاں بہت اچھی اور امید کے لحاظ سے بہت بہتر ہیں. وقال تعالی اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جان رکھو کہ دنیا کی زندگی محض کھیل اور تماشا اور زینت و آرائش اور تمہارا آپس میں فخر و ستائش اور مال و اولاد کی ایک دوسرے سے زیادہ طلب و خواہش ہے. اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ بارش، اس سے کھیتی اگتی اور کسانوں کو کھیتی بھلی لگتی ہے، پھر وہ خوب زور پر آتی ہے، پھر اسے دیکھنے والے تو اس کو دیکھتا ہے کہ پک کر زرد پڑ جاتی ہے، پھر چورا چورا ہو جاتی ہے، اور آخرت میں کافروں کے لیے عذاب شدید اور مومنوں کے لیے خدا کی طرف سے بخشش اور خوشنودی ہے، اور دنیا کی زندگی تو متاع فریب ہے. وقال تعالى زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. نیز فرمایا لوگوں کو ان کی خواہشوں کی چیزیں یعنی عورتیں اور بیٹے اور سونے اور چاندی کے بڑے بڑے ڈھیر اور نشان لگے گھوڑے اور مویشی اور کھیتی بڑی زینت دار معلوم ہوتی ہیں، مگر یہ سب دنیا ہی کی زندگی کے سامان ہیں اور خدا کے پاس بہت اچھا ٹھکانہ ہے. وقال تعالی یا ایہا الناس ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور. لوگو، خدا کے وعدے سچے ہیں تو تم کو دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے
اور شیطان فریب دینے والا تمہیں فریب نہ دے. وقال تعالی الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین. نیز فرمایا لوگو تم کو مال کی بہت سی طلب نے غافل کر دیا یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھی, دیکھو عنقریب تم کو معلوم ہو جائے گا, پھر دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا. دیکھو اگر تم جانتے ہو یعنی علم الیقین رکھتے ہو تو غفلت نہ کرتے. وقال تعالی وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. نیز فرمایا اور یہ دنیا کی زندگی صرف کھیل اور تماشا ہے اور ہمیشہ کی زندگی کا مقام تو آخرت کا گھر ہے, کاش یہ لوگ سمجھتے. اس مضمون کی آیات کثرت کے ساتھ موجود ہیں اور مشہور بھی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج تک جتنے بھی اس کتاب کے ابواب آپ نے پڑھے ہیں ان میں اگرچہ آیات بیان ہوئی ہیں لیکن بہت کم. ان سب کے مقابلے میں اس باب کے شروع میں آیات کی تعداد زیادہ ہے, اور اس کی بنیادی وجہ بھی یہ ہے کہ اس موضوع پر قرآن پاک کی آیات ہی بہت ہیں. یہاں پر آپ دیکھیں کہ پہلی مثال میں, پھر دوسری مثال میں, اور پھر اس کے بعد دنیا کی زندگی کو بارش سے تشبیہ دی گئی, آسمان سے اترنے والے پانی سے اس کی مثال دی گئی. ایسا کیوں کیا گیا؟ پانی کی اور بھی بہت سی قسمیں ہیں لیکن بارش کے پانی سے دنیا کو تشبیہ دینا ایک خاص معنی رکھتا ہے. پانی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کنویں کا بھی ہوتا ہے, نہروں کا, دریاؤں کا, سمندروں کا بھی ہے, چشموں کا بھی ہے, لیکن بارش کا پانی ایسا پانی ہے جو پہلے نمبر پر انسان کے بس میں نہیں, کنٹرول میں نہیں. باقی پانی انسان اپنی مرضی سے استعمال کر سکتا ہے, مرضی سے نکال سکتا ہے. جیسے آپ کے گھروں میں اگر موٹر لگی ہوئی ہے تو جتنا پانی آپ نکالنا چاہتے ہیں زمین سے اسے نکال سکتے ہیں, یا اسی طرح دوسرے ذخائر سے انسان کافی حد تک ان پر اپنی مرضی کر سکتا ہے. جہاں تک آسمان سے برسنے والی بارش کا تعلق ہے تو آپ جانتے ہیں کہ بارش کا آنا یا نہ آنا انسان کی مرضی پر موقوف نہیں. جب بارش سے دنیا کو تشبیہ دی گئی یا مال کو تشبیہ دی گئی تو اس سے مراد یہ ہے کہ انسان کے پاس دنیاوی نعمتوں کا, مال و دولت کا آنا اس کے اپنے بس اور کنٹرول کی بات نہیں. جب اللہ تعالی چاہے وہ انسان کے پاس آتا ہے, اور اگر اللہ نہ چاہے تو انسان اپنی مرضی سے اس کو اپنے اوپر لا نہیں سکتا, برسا نہیں سکتا. پھر آپ دیکھیں دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ انسان بارش سے یہ بھی سیکھتا ہے کہ جب بارش آتی ہے تو ہماری مرضی سے نہیں آتی, یعنی ہماری مرضی کے مطابق نہیں برستی. بعض اوقات ہم چاہتے ہیں کہ برسنا بند ہو جائے, اور بعض اوقات ہم چاہتے ہیں کہ اور برسے, لیکن اس میں ہماری مرضی یا رائے کا کوئی دخل نہیں ہوتا. اسی طرح دنیا کی زندگی کی مثال ہے کہ وہ جب انسان کو ملتی ہے تو بعض اوقات جب وہی آزمائش بننے لگتی ہے تو انسان سوچتا ہے کہ اتنی ہی کافی ہے, لیکن وہ انسان کی مرضی سے رکتی نہیں. اور بعض اوقات انسان پائی پائی کا محتاج ہوتا ہے اور ان چیزوں کو چاہتا ہے لیکن وہ اللہ کی مرضی کے بغیر حاصل نہیں ہوتی. پھر آپ دیکھیں کہ بارش جب برستی ہے تو جہاں چاہے جتنی برستی ہے, اسی طرح دنیا کی دولت بھی جہاں چاہے جتنی آتی ہے اس میں انسان کی اپنی غور و فکر یا انسان کی اپنی کوشش کا زیادہ ہاتھ نہیں ہوتا. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ اگر دنیا کی دولت زیادہ مل جائے تو انسان کے لیے آزمائش, اور اگر نہ ملے تو آزمائش. جیسے بعض اوقات بارش کا زیادہ آ جانا آزمائش یعنی طوفان یا سیلاب کی شکل میں, اور بعض اوقات نہ آنا قحط اور فاقوں کا سبب, وہ بھی آزمائش ہے. تو یہاں پر یہ بتایا گیا کہ دنیا کی زندگی کی مثال آسمان سے اترنے والے پانی کی طرح ہے. یہ دنیا انسان کو جو ملتی ہے اللہ کی مرضی سے ملتی ہے, یہ تقسیم اللہ تعالیٰ ہی کی ہے, اور پھر یہ کہ جہاں جتنی چاہتا ہے برساتا ہے. پھر اس کے بعد فرمایا کہ جب بارش آ جاتی ہے پھر انسان اس پر غور و فکر کرے کہ کس طرح وہ زمین میں کچھ پانی تو جذب ہو جاتا ہے, کچھ پانی پودوں کے اندر چلا جاتا ہے, پودے لہلہانے لگتے ہیں,
خوب سبزہ ہوتا ہے، بظاہر رونق ہو جاتی ہے، ہر چیز کی ریل پیل ہو جاتی ہے، اور یہ منظر دیکھنے والوں کو بہت خوشنما محسوس ہوتا ہے، لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ بہار کے آنے کے بعد خزاں نہ آئے۔ بالکل اسی طرح یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ اگر انسان کے حالات اچھے ہیں تو ہمیشہ وہ اچھے ہی رہیں، بلکہ یہ بتایا گیا یہاں پر کہ جس طرح پانی آتا ہے اور پھر وہ زمین زینت پکڑتی ہے اور اس کی رونق آ جاتی ہے، صبح یا شام ہمارا فیصلہ آ جاتا ہے اور اس کو کٹی ہوئی کھیتی کی طرح کر دیتا ہے۔ اور یہاں انسان کے ساتھ فیصلے سے مراد یہ کہ یکایک وہ دولت تباہ و برباد ہو سکتی ہے، یعنی اس پر انسان بھروسہ یا مان نہیں کر سکتا، یا دوسرا معنی یہ ہے کہ خود انسان کی زندگی اتنے خطرے میں ہے کہ انسان اپنے لیے جو کچھ بھی بنا لے، اس کے پاس کوئی یقینی صورتحال نہیں کہ جو کچھ اس کے پاس ہے وہ ہمیشہ اسے استعمال کر سکے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ سب کچھ پیچھے رہ جائے اور انسان ہی چلا جائے۔ دوسری مثال میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ بارش ہی کی مثال دی گئی اور پانی سے، اور پانی کو کہا کہ وہ زمین میں اور نباتات میں مل جل جاتا ہے اور پھر کھیتی لہلہا اٹھتی ہے، اور پھر کٹی ہوئی کھیتی جو ہے اسے ہوائیں اڑائے پھرتی ہیں، یعنی اس کا کوئی قرار نہیں ہوتا، اس کا کوئی مقام نہیں ہوتا۔ اس کے بعد یہ حقیقت واضح کی گئی اس مثال کے ساتھ کہ مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی رونق ہیں، یعنی انسان کو دنیا میں خوش کرتے ہیں اور دنیا میں انسان ان کی وجہ سے فخر محسوس کرتا ہے، لیکن اصل چیز جو انسان کے کام آنے والی ہے اور پائیدار ہے وہ ہے باقیات الصالحات، نیک عمل، انسان کی نیکیاں، جو ثواب اور اجر کے لحاظ سے بھی اور امید کے لحاظ سے بھی زیادہ بہتر چیز ہے۔ پھر تیسری مثال میں بارش کی پھر مثال دی گئی اور فرمایا کہ جب بارش برستی ہے اور ایسے وقت میں برستی ہے، غیث کا لفظ استعمال کیا گیا، غیث اس بارش کو کہتے ہیں جس کی انسان کو انتظار ہوتا ہے یا جس کی دعائیں مانگی جاتی ہیں، جس کی فریاد کی جاتی ہے۔ تو یہاں پر یہ بتایا گیا کہ پھر وہ کھیتی لہلہا اٹھتی ہے، پھر تم دیکھتے ہو کہ زرد پڑ جاتی ہے، یعنی وہ بہار اور وہ رونق جو ہے وہ ماند ہو جاتی ہے، اور آخر کار کھیتی کٹ جاتی ہے اور سب سلسلہ دنیا کا ختم ہو جاتا ہے، اور آخرت میں اللہ کی بخشش اور رضامندی اور اللہ تعالی کی طرف سے عذاب شدید، ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز انسان کو دیکھنی پڑتی ہے۔ یعنی دنیا کی کوئی بھی چیز انسان کے ساتھ نہیں جاتی۔ اور جیسا کہ ایک اور حدیث میں بتایا گیا کہ جب انسان دنیا سے جاتا ہے، تین چیزیں اس کے ساتھ جاتی ہیں، ایک وہیں پر رہ جاتی ہے اور دو چیزیں واپس آ جاتی ہیں۔ انسان کا مال بھی واپس آ جاتا ہے اور انسان کی اولاد بھی واپس آ جاتی ہے۔ جو چیز اس کا سہارا اور رونق وہاں پر بچتی ہے وہ انسان کے اعمال ہیں جو چاروں طرف سے اس کو ڈھانک لیتے ہیں۔ نمازیں ایک طرف آ جاتی ہیں، روزے ایک طرف آ جاتے ہیں، حج عمرہ وغیرہ ایک طرف آ جاتا ہے، صدقہ خیرات ایک طرف آ جاتا ہے، قرآن ایک طرف آ جاتا ہے، اور وہ سارے کے سارے قبر میں انسان کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں اور اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور باقی چیزیں جو ہے جن سے انسان محبت کرتا ہے، خواہ اس کی اولاد ہو، خواہ اس کا کاروبار ہو، خواہ اس کی دولت ہو، وہ سب کا سب اس کے پیچھے رہ جاتا ہے۔ پھر اسی طرح اگلی مثال میں یہ بتایا گیا کہ لوگوں کے لیے بہت سی چیزیں جو ہیں دنیا کی، جن کے نام یہاں لیے گئے، وہ مرغوب کر دی گئیں، اور آخر میں آیت کے بتایا گیا کہ ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ سب دنیا کی زندگی کا سامان ہے، ان میں سے کوئی بھی چیز انسان کے ساتھ یا انسان کے پاس ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ اسی کے پاس بہترین انجام اور بہترین ٹھکانہ ہے۔ پھر فرمایا، اے لوگو، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے، کہیں تم اس پر ریچھ مت جاؤ، کہیں اس سے دھوکہ مت کھاؤ کہ یہ سمجھ بیٹھو کہ یہ جو کچھ آج تمہارے ہاتھ میں ہے یہ ہمیشہ رہے گا۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور وہ بڑا دھوکے باز تمہیں اللہ کے معاملے میں دھوکہ نہ دینے پائے، اور دھوکے باز سے مراد یہاں شیطان ہے، کہ جو انسان کے برے اعمال کو انسان کے لیے خوشنما بنا کر پیش کرتا ہے۔ پھر سورت التکاثر ہے، جو بہت ہی مختصر سورت ہے لیکن بہت ہی میننگ فل ہے، جس کے بارے میں فرمایا کہ الہاکم التکاثر، تم کو مال کی بہت سی طلب نے غافل کر دیا، یعنی تمہارا دن رات سوچ بچار، تمہاری کوشش محنت ساری کی ساری اسی طرف لگی رہی، حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھی، یعنی تمہاری یہ خواہش بڑھتی چلی گئی، یہاں تک کہ موت کا وقت آ گیا۔ کلا سوف تعلمون، دیکھو ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا، پھر دیکھو ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا، یعنی کیا معلوم ہو جائے گا، تمہارا انجام یا جو کچھ تم نے اللہ تعالیٰ کے ہاں کمائی کر کے بھیجی۔ کلا لو تعلمون علم الیقین،
کاش کہ تم جانتے ہوتے علم الیقین کو، اور علم الیقین کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں جو چیزیں ہمارے لیے بھلائی اور نقصان کی بتائی گئیں کہ کس کس چیز میں فائدہ ہے اور کس کس چیز میں نقصان ہے، دراصل فائدہ اور نقصان وہی ہے، رہا وہ فائدہ اور نقصان جو ہماری عقل یا ہماری سمجھ کے مطابق انسان کو نظر آتا ہے، وہ فائدہ اور نقصان نہیں، وہ دراصل نظر کا دھوکہ ہے۔ پھر آخری آیت جس سلسلے کی، اس میں فرمایا کہ دیکھو دنیا کی زندگی صرف کھیل اور تماشا ہے، جس طرح انسان جب کھیلتا ہے تو کھیلنے والوں کو بھی کھیل کے وقت نہ اسے تھکاوٹ یاد ہوتی ہے، نہ بھوک، نہ پیاس، نہ گرمی، نہ پسینہ، کوئی چیز اس کو کھیلنے سے روکتی نہیں، اور جو دیکھنے والے ہوتے ہیں وہ بھی ہر چیز سے غافل ہو کر اس کھیل کے دیکھنے میں پوری طرح محو ہوتے ہیں۔ لیکن جب کھیل چکتے ہیں کھیلنے والے تو وہ بھی تھک کر نڈھال ہو جاتے ہیں، اور دیکھنے والے تو ان کے اوپر بھی ایک ڈپریشن طاری ہو جاتا ہے۔ فرمایا کہ بالکل دنیا کا حال یہی ہے کہ انسان اس میں جتنا زیادہ انوالو ہوتا ہے اتنی زیادہ اس کی دلچسپی بڑھتی چلی جاتی ہے، لیکن آخر کار کیا ہوتا ہے کہ جب انسان ان سب چیزوں کی کتاب بند کرے گا تو اس کے بعد جو انجام اس کو دیکھنا پڑے گا، اگر اس نے صرف اپنے آپ کو کھیل تماشے میں ہی مصروف رکھا تو وہ اس کے لیے پریشان کن ہوگا۔ وَأَمَّا الْأَحَادِيثُ فَأَكْثَرُ مِنْ أَن تُحْصَرَ فَنُنَبِّهُ بِطَرَفٍ مِنْهَا عَلَى مَا سِوَاهُ، اور اس مضمون کی حدیثیں اس قدر زیادہ ہیں کہ ان کا حصر ممکن نہیں، یعنی ان کا احاطہ کرنا مشکل ہے، لہذا چند حدیثیں ہم ذکر کر دیتے ہیں۔ پہلی حدیث ہے، وَعَنْ عَمْرِ بْنِ عَوْفٍ الْأَنصَارِيِّ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بعث أبا عبيدة بن الجراح رضي الله عنه إلى البحرين يأتي بجزيتها، فقدم بمال من البحرين، فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة فوافوا صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف فتعرضوا له، فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآهم ثم قال أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء من البحرين، فقالوا أجل يا رسول الله، فقال أبشروا وأملوا ما يسركم، فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم، متفق عليه۔ حضرت عمر بن عوف بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو بحرین کی طرف بھیجا تاکہ وہاں کا جزیہ وصول کر کے لائیں۔ جزیہ اس ٹیکس کو کہتے ہیں جو غیر مسلموں سے وصول کیا جاتا ہے ان کی جان اور مال کی سلامتی اور ان کے تحفظ کے بدلے میں۔ پس وہ بحرین سے مال لے کر آئے، انصار نے ابو عبیدہ کے آنے کی خبر سنی تو وہ فجر کی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہوئے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا چکے تو انصار آپ کے سامنے آئے، آپ ان کو دیکھ کر مسکرا پڑے اور فرمایا، میرا خیال ہے کہ تم نے سنا ہے کہ ابو عبیدہ بحرین سے کچھ مال لے کر آیا ہے۔ انصار نے عرض کیا، جی ہاں یا رسول اللہ۔ آپ نے فرمایا، خوش ہو جاؤ اور اس چیز کی امید رکھو جو تمہارے لیے خوشی کا باعث ہوگی۔ اللہ کی قسم، مجھے تمہاری فقیری کا اندیشہ نہیں ہے، لیکن مجھے خوف رہتا ہے کہ تم پر بھی دنیا کی فراوانی اسی طرح ہوگی جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر ہوئی تھی، پس تم دنیا کی طرف رغبت کرنے لگو گے جیسا کہ انہوں نے رغبت کی تھی، پس دنیا تم کو تباہ و برباد کر دے گی جیسا کہ ان کو تباہ و برباد کر دیا۔ یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ یہاں پر ایک بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ انصار کہ یہ لوگ جو اس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں تھے، ہر روز نماز میں نہیں ہوتے تھے، تو کیا اس سے یہ مطلب نکلتا ہے کہ وہ نماز ہی نہیں پڑھتے تھے؟ نہیں، مدینہ میں صرف مسجد نبوی نہ تھی بلکہ اور بھی مساجد موجود تھیں جس میں لوگ نماز ادا کیا کرتے تھے، بالکل اس کے قریب نہیں بلکہ ارد گرد کی بستیوں میں، جیسے قبا کی مسجد تھی، مسجد قبا جو آج بھی مشہور ہے، اس کے علاوہ اور بھی آپ سبا مساجد کے نام سے جو مسجدوں کی زیارت مدینہ میں جانے والے لوگ کرتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ مختلف مساجد جن میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، یا کہیں ایک مرتبہ آپ نے پڑھائی تو پھر اسی جگہ کو مسجد بنا لیا گیا، جیسا کہ
ایک صحابی جو تھے انہوں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے اور مسجد کے درمیان ایک نالا بہتا ہے اور جب بارش ہوتی ہے تو وہ پانی بہت ہو جاتا ہے اور میں آپ کے تک پہنچ نہیں سکتا، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے گھر تشریف لائیں اور نماز ادا کریں تاکہ جس جگہ آپ نماز پڑھیں اسی جگہ کو میں مسجد بنا لوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے اور انہوں نے نفل نماز وہاں پر ادا کی اور جماعت کے ساتھ کی، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نفل نماز بھی جماعت سے ادا کی جا سکتی ہے، جیسے مثال کے طور پر صلاۃ التسبیح وغیرہ ہم نفلی نماز ہے لیکن جماعت سے ادا کرتے ہیں۔ تو پھر اس جگہ کو بھی مسجد بنا لیا گیا، یعنی دور دور لوگ جو مسجد نبوی سے رہتے تھے وہ اپنے ارد گرد کی مساجد میں نماز پڑھتے تھے اور ایسا کرنا ان کے لیے کوئی غلط بات نہ تھی۔ تو اس روز وہ جب انہوں نے سنا کہ ابو عبیدہ جو ہیں وہ کچھ مال لائے ہیں، جزیہ لائے ہیں جو مسلمانوں پہ تقسیم ہوگا، تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے تاکہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تقسیم کے وقت ان کو بھی یاد رکھیں۔ جب آپ نے ان کو دیکھا تو مسکرا پڑے اور فرمایا کہ تمہیں خوشخبری دی جائے گی اور تم خوش ہو جاؤ گے جو دیکھو گے، یعنی واقعی تمہیں بھی مال دیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ان کی توجہ ایک بہت اہم بات کی طرف کروائی، اور وہ بات کیا تھی کہ مجھے تمہاری فقیری سے ڈر نہیں لگتا کہ تم فقیر ہو گئے تو تم پر کوئی آفت گزرے گی، مجھے تمہاری غنا سے ڈر لگتا ہے، اس لیے کہ جب تک انسان کے اوپر مشکل وقت ہوتا ہے وہ پھر بھی کسی نہ کسی طرح اللہ تعالی کی طرف رجوع کر لیتا ہے، کسی نہ کسی بہانے اللہ کو یاد کر لیتا ہے، یعنی شدت کے وقت اور تکلیف کے وقت قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ زیادہ یاد آتے ہیں بنسبت آسانی اور خوشی اور راحت کے موقع پر، پھر شکر ادا کرنے والے کم ہوتے ہیں۔ تو فرمایا کہ مجھے تم پر یہ ڈر ہے کہ تم پر بھی دنیا فراواں ہو جائے گی اور پھر تم اس میں رغبت کرنے لگو گے۔ دنیا کی فراوانی اپنی جگہ بری چیز نہیں ہے، جو اصل خرابی ہے اور جو اصل برائی ہے وہ یہ ہے کہ انسان اس کے اندر محو ہو جائے اور اس کے اندر محو ہونے کے بعد اپنے فرائض سے غافل ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے غافل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ کے تقوی کے ساتھ مال اور دولت انسان کے لیے برائی نہیں ہے۔ اس کی مثال آپ کو یاد رکھیں کہ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام آئے اور انہوں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے کچھ ساتھی ایسے ہیں کہ جن کو اللہ نے مال و دولت دے رکھا ہے اور وہ صدقہ خیرات کرتے ہیں، لہٰذا وہ اجر میں ہم سے بڑے ہوئے ہیں، آپ ہمیں کوئی ایسی چیز بتائیں کہ ہمارا درجہ بھی ان کے برابر ہو۔ چنانچہ آپ نے ان کو تسبیحات بتا دی، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کا ذکر کرنا، کیونکہ یہ ذکر کرنا بھی صدقہ ہے، جس کے پاس مال نہ ہو وہ اپنا اس طرح صدقہ ادا کر سکتا ہے۔ جیسے کہ آپ نے فرمایا نا کہ جب صبح انسان اٹھتا ہے تو اس کے جوڑ جوڑ پر صدقہ واجب ہوتا ہے، جسم میں شاید 360 یا 65 کچھ اس طرح کا فگر بتایا کہ اتنے جوڑ ہیں اور ہر جوڑ پہ صدقہ واجب ہوتا ہے اور انسان کو ہر روز اس کا صدقہ ایک طرح سے دینا چاہیے۔ اب یہ کہ جب انسان سبحان اللہ اور الحمدللہ اور اللہ کا ذکر کرتا ہے تو دراصل یہ ان سارے اپنے جسم کا ایک طرح سے صدقہ ادا کرتا ہے۔ اب ایسی شکل میں جبکہ انسان کے پاس مال نہ ہو تو ذکر جو ہے وہ صدقہ کے قائم مقام ہو جاتا ہے، لہٰذا اس میں ان لوگوں کے لیے خوشخبری تھی۔ وہ گئے اور انہوں نے تسبیحات شروع کر دی، پھر کچھ دن کے بعد مالدار لوگوں کو وہی تسبیحات پتہ چل گئی تو انہوں نے بھی کرنا شروع کر دی۔ پھر وہ واپس آئے اور عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہ ہمارے مالدار ساتھیوں کو بھی پتہ چل گئی ہیں اور پھر وہ ہم سے درجے میں آگے بڑھ گئے، وہ صدقہ بھی کرتے ہیں اور تسبیح بھی پڑھتے ہیں۔ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہے دے۔ لہٰذا اگر انسان کے پاس مال و دولت ہو اور اس سے وہ نیکی اور خیر اور بھلائی کے کام کرتا ہو تو وہ انسان کے لیے پسندیدہ ہے، لیکن کب ناپسندیدہ ہے کہ جب انسان کو وہ دولت اپنے اندر اتنی محو کر لے، اتنا غافل کر دے کہ انسان اپنے فرائض سے کوتاہی برتنے لگے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ بزرگوں سے اور ایسے بزرگان دین سے یہ بات ملتی ہے کہ وہ آرام دہ بستر پر نہیں لیٹتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تہجد کی نماز ان کی قضا ہو جائے، یعنی نیند کے زیادہ آ جانے کی وجہ سے، اور یہ بھی صرف اس وجہ سے کہ وہ اپنے آپ کو ایسی کنڈیشن یا ایسی حالت میں رکھتے تھے کہ اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب انہیں بتایا گیا کہ ایسے علاقوں میں جہاں مسلمانوں کی فتوحات ہوئی ہیں، ایران کی طرف، روم کی طرف، جہاں مسلمانوں کے پاس کثیر تعداد میں مال آیا، تو وہاں جو مسجدیں بنائی گئیں ان کے اندر بہت زیادہ زیبائش و آرائش کا کام ہوا اور انہیں بہت خوبصورت سجایا گیا، بنایا گیا، ان کے اندر جواہرات وغیرہ لگائے گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ خبر ملی تو وہ ناراض ہوئے اور انہوں نے کہا کہ یہ کیوں کیا گیا، یہ اسراف ہے۔ لیکن جب انہیں یہ بتایا گیا کہ مسجدوں کی یہ زیبائش و آرائش نئے ہونے والے مسلمانوں کے
دین کی طرف آنے کا سبب بنتی ہے. بہت سے لوگ جب ان کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں تو اس بہانے سے دین کی طرف آتے ہیں, تو آپ نے کہا کہ پھر ان کو اسی حالت میں چھوڑ دو. جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نیت کے فرق سے اعمال بدل جاتے ہیں, اور نیت کے تغیر سے انسان کی وہی کوشش جو بظاہر مذموم ہو سکتی ہے, نیت کی درستگی کے ساتھ وہی چیز انسان کے حق میں نیکی اور اجر اور ثواب ہو سکتی ہے. تو یہاں پر جس چیز سے ڈرایا گیا اور جس چیز سے اصل خبردار کیا گیا وہ یہ کہ جب دنیا تم پہ فراخ ہو جائے گی تو پھر تم اس میں کھو جاؤ گے, تم اس میں غافل ہو جاؤ گے. پھر کیا ڈر کس بات کا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ کہ پھر ہوگا یہ کہ جب تم اس کی طرف رغبت کرو گے اور تم اس میں غافل ہو جاؤ گے تو برباد ہو جاؤ گے, انہی قوموں کی طرح جن کو یہ سب کچھ ملا اور وہ ان میں کھو گئے اور پھر وہ برباد ہو گئے اور ان کی تباہی ہوئی. یہاں ایک اور بات آپ کے ذہن میں رہے کہ دنیا کس وقت انسان کو غافل اور کس وقت انسان کو ہلاکت اور تباہی کی طرف لے جاتی ہے. اس کے بارے میں وہ حدیث آپ دہرائیں اپنے ذہن میں جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب امت مسلمہ کی طرف دوسری قومیں غیر مسلم قومیں چڑھ دوڑیں گی اور اس طرح ٹوٹ پڑیں گی اس پر جیسے بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتے ہیں, یعنی کھانا لگا ہوا ہو اور بھوکے لوگ آ جائیں اور وہ کھانا دیکھیں اور انہیں بلایا جائے کہ کھاؤ تو وہ تیزی سے کھا جائیں گے اور سارا کھا جائیں گے اور ختم کر ڈالیں گے, اور جس طریقے سے وہ کھائیں گے اس میں وہ ادب اور تمیز اور لحاظ اور وہ سب کچھ بھول جائیں گے. تو صحابہ کرام کو بڑی حیرت ہوئی کہ کیا ہمارے یعنی آئندہ نسلوں کے ساتھ یہ ہونے والا ہے کہ دوسری قومیں ہم پر چڑھ دوڑیں اور ہم پہ ٹوٹ پڑیں اور ہمارا اس طرح خاتمہ کر دیں. اور حقیقت ہے یہ کہ دنیا میں آپ دیکھیں کیا کسی بھی غیر مسلم قوم کا اتنا خون بہتا ہے جتنا مسلمان کا بہتا ہے؟ کیا دنیا میں جتنے لوگ اپنے گھروں سے نکالے گئے ہیں یعنی مہاجرین, ان میں دوسرے مذاہب کے لوگوں کی تعداد کتنی ہے؟ دنیا میں جتنے اس وقت لوگ گھروں سے بے گھر ہو چکے ہیں اس میں 80% حصہ جو ہے وہ مسلمانوں کا ہے کہ جو مہاجروں کی شکل میں دنیا میں در بدر ٹھوکریں کھاتے پھرتے ہیں دنیا کے مختلف علاقوں میں. اور جس طرح ان پہ قیامت ٹوٹی ہے, بوسنیا کی طرف آپ دیکھیں, فلسطین کی طرف دیکھیں, عراق میں آپ دیکھیں, مختلف جگہوں پر مختلف لوگوں کے ہاتھوں جو قیامت ٹوٹی ہے مسلمانوں کے اوپر, یہ بالکل ایسا ہی نہیں لگتا کہ جیسے بھوکے کسی دسترخوان پہ ٹوٹ پڑے ہوں اور وہ بدتمیزی کے ساتھ اس کو ہر چیز کو توڑ پھوڑ جائیں اور کسی چیز کا لحاظ نہ رکھیں. تو اس موقع پر صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم تعداد میں کم ہو جائیں گے, ہم تھوڑے ہو جائیں گے کہ ہم اپنا دفاع بھی نہیں کر سکیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, تم تھوڑے نہیں ہوگے, تم بہت زیادہ ہوگے, لیکن تم دنیا سے محبت کرنے لگو گے اور موت سے خوف کھانے لگو گے. جب تمہارا یہ حال ہو جائے گا کہ تم دنیا سے محبت کرو اور موت سے ڈرنے لگو تو پھر تمہارے اوپر دوسری قومیں چڑھ دوڑیں گی. اشارہ اس چیز کی طرف تھا کہ جب تمہارے اندر سے جہاد کی روح ختم ہو جائے گی تو اس وقت پھر تم واقعی کمزور پڑ جاؤ گے.